نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. رب کریم کی توفیق سے گزشتہ خطبہ جمعہ میں اس بارے میں بات کا آغاز ہوا کہ کتاب و سنت سے ثابت شدہ کچھ حقیقتیں ایسی ہیں کہ لوگوں کی ایک بڑی تعداد ان کے بارے میں جہالت یا غفلت کا شکار. ایسی ایک حقیقت یہ ہے کہ میری اور آپ کی نجات کے لیے ایک قسم کے کام نہیں، دو قسم کے کام ہیں. میری اور آپ کی نجات کے لیے ذمہ داری ایک نہیں، دو ہیں. پہلی ذمہ داری کہ میں آپ اچھے کام کریں، برے کاموں سے بچ جائیں. نجات کے لیے، کامیابی کے لیے، اللہ کے عذاب سے، دنیا و آخرت سے، آخرت میں بچنے کے لیے یہ کافی نہیں. نیک کام کرنا، برے اعمال کو چھوڑنا، اللہ کے عذاب سے دنیا اور آخرت میں بچنے کے لیے کافی نہیں، اس کے ساتھ ضروری ہے کہ میں آپ ہر مرد، ہر عورت، ہر شخص اپنی ہمت کے مطابق دوسروں کو نیکی پر چلانے اور برائی سے ہٹانے کے لیے موت تک کوشش کرتا رہے. اس بارے میں کتاب و سنت میں بیسیوں دلائل و شواہد ہیں. سورہ العصر، اس کے حوالے سے اللہ کریم کی توفیق سے بات کا آغاز کیا. اسی سورت کے حوالے سے
آج کے درس میں، آج کے خطبہ میں اللہ کی توفیق سے اپنی یادداشت کے مطابق کچھ نئی باتیں عرض کرنے کی عاجزانہ کوشش سے آج کے خطبہ کا اللہ کی توفیق سے آغاز کیا جاتا ہے۔ امام شافعی رحمہ اللہ، ان سے روایت ہے کہ فرمایا، لو لم ينزل الا هذه السورة لكفت الناس لانها اشتملت جميع علوم القرآن۔ فرماتے ہیں اگر اللہ تعالی صرف سورہ العصر پورے قرآن پاک کی بجائے، 114 سورتوں کی بجائے یہ چھوٹی سی سورت سورہ العصر نازل کرتے تو لوگوں کے یہ کافی ہوتی، دنیا اور آخرت کی کامیابیوں، دنیا اور آخرت میں اللہ کے عذابوں سے محفوظ رہنے کے لیے۔ کیوں؟ خود ہی فرمایا، کیونکہ یہ سورت قرآن کریم کے تمام علوم کو، قرآن کریم میں اللہ تعالی نے جتنے علم بیان کیے ہیں یہ سورت ان تمام کو اپنے اندر سموئے ہوئے ہے۔ اللہ اکبر۔ آئیے اسی سورت کو اپنے اپنے فائدے کے لیے سمجھنے کی عاجزانہ کوشش کریں۔ قرآن کریم کھول لیجئے کہ شاید اس سے بات سمجھنے سمجھانے میں اللہ کی توفیق سے زیادہ آسانی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والعصر، عمر جی اٹھو، باہر بھی قرآن شریف دے جاؤ، کچھ جلدی کرو، جلدی کرو۔ والعصر، قسم ہے زمانے کی، اور میرے ساتھ ایک دو کر کے شمار کر کے بات سماعت فرمائیے، کون قسم کھا رہا ہے؟ وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا، وہ قسم کھا رہے ہیں جن سے سچا کائنات میں کوئی ہے ہی نہیں۔ کیوں قسم کھا رہے ہیں؟ کہ جو بات بیان کی جا رہی ہے وہ بات بہت اہمیت والی ہے، اور وہ بات سننے سنانے والوں کے دلوں میں اتر جائے۔ نمبر دو، ان الانسان، ان مراد یقیناً، انڈیڈ، نو ڈاؤٹ، سبحان اللہ، اللہ تعالی کی کوئی بات، توجہ فرمائیے اپنے اپنے لیے، اللہ تعالی کی کوئی بات، اور مجھے جواب دیجئے، اس سے کہنے والے کو اطمینان ہوتا ہے کہ سننے والے ساتھ چل رہے ہیں، اللہ تعالی کی کوئی بات کچی ہو سکتی؟ بولیے، تو پھر انا کیوں فرمایا؟ اس لیے کہ کسی کے دل میں شک و شبہ والی بات پیدا نہ ہو۔ نمبر تین، الانسان، آپ دیکھ رہے ہیں انسان، اس سے پہلے ال ہے۔ عمر جلدی آؤ بیٹا، آپ بھی سنو، احمد آ جاؤ، جلدی آؤ۔ تیسری بات، ال، عربی میں ال اس کے متعدد فوائد اور معانی ہیں، اور یہاں
عربی گرامر میں اس کو کہتے ہیں الاستغراقیہ. کیا مطلب؟ کہ یہ بات جو میں رب العالمین بیان کر رہا ہوں یہ کسی خاص انسان کے لیے نہیں. پڑھے لکھے سرمایہ دار شہری حکام الانسان ہر وہ شخص جو انسان کی قسم میں انسان کی کیٹیگری میں شامل ہے یہ بات ان سب کے لیے ہے. جوان بوڑھے مرد عورتیں تعلیم یافتہ ان پڑھ شہری دیہاتی حکمران عام جس کا نام انسان ہے رب العالمین کی طرف سے واضح کیا جا رہا ہے جو بات بیان ہو رہی ہے وہ ان سب کے متعلق. نمبر چار لا فی لام دیکھ رہے ہیں بولیے رفیق صاحب کھول قرآن شریف کھول لفی اس لام کو کہتے ہیں لام توقید. کیا مطلب؟ یقیناً اللہ اکبر اللہ اکبر کتنے مہربان ہیں میرے آپ کے اللہ. کچھ سودا بیچ رہے ہیں ڈیل کروا رہے ہیں معاذ اللہ پہلے قسم کھائی پھر یقیناً فرمایا. قسم نہ بھی کھاتے بہت کافی تھا یقیناً نہ بھی فرماتے بہت کافی تھا لیکن ان دو باتوں کے ساتھ یہاں کیا فرمایا لا اور لام کا معنی پھر یقیناً. ابھی بات کی نہیں ایک دفعہ قسم اور دو دفعہ یقیناً فرما دیا. یا اللہ مجھے آپ کو ہدایت دے دے. پھر بھی بیان کردہ بات میں غفلت کوتاہی کمزوری سستی اس کی کوئی گنجائش رہتی ہے؟ نمبر پانچ فی خسر. فی کی طرح بعد میں آئیں گے. خسر دیکھیے اس کے نیچے کیا ہے؟ ایک زیر دو ہے. بولیں اس کو عربی میں کہتے ہیں تنوین. سبحان اللہ عربی میں ایک ایک چیز کا فائدہ ہے. سونی صاحب جی قرآن شریف بیٹا انکل کو قرآن شریف سورہ الاصر کھولیے سونی صاحب آگے آ جائیں. اشرف صاحب جگہ دو نوٹ فرمائیے. خسر یہاں تنوین ہے اور تنوین کا مطلب دو زیریں دو زبریں دو پیشیں. یہ تنوین بیکار ہے معاذ اللہ. اللہ اکبر یا اللہ مجھے خود یقین کر لیں اور سننے والے حضرات و خواتین کے دلوں میں بات اتارنے کی اپنی رحمت سے توفیق دے دے کہ شاید یہی ایک خطبہ میری آپ کی اللہ نجات کا سبب بنا دے. اگر یہ بات میرے آپ کے یقین اور عمل میں آ گئی انشاءاللہ زندگی کے نقشے بدل جائیں. خسر اللہ اکبر یہ جو دو زیرے ہیں عربی میں اس کو کہتے ہیں التنوین للتعظیم. بات کی بہت بڑی سنگینی بات کی بہت بڑی عظمت اس کو بیان کرنے کے لیے اسے لایا جاتا ہے. تو کیا مطلب؟
مفسرین اللہ کی ان پر رحمتیں ہوں انہوں نے خود ہی بیان کر دیا. خسر کا معنی سادہ ہے خسارہ، نقصان، گھاٹا. تو جب دو زیریں آئیں، مرزا صاحب جی قرآن شروع، جب دو زیریں آئیں تو کیا بن گیا؟ اللہ. شروع سے سنیے، یقیناً، قسم زمانے کی، یقیناً ہر انسان، یقیناً، اور فی کی بات بعد میں کرتے ہیں، یہ نمبر 6 ہے. خسر، اللہ اکبر، ایسے خسارے میں ہے. لا يعلم كنهه الا الله، وہ خسارہ اتنا بڑا ہے کائنات میں، اب اسے فرشتے بھی نہیں جانتے. مفسرین نے جو لکھا، اس وقت اس خسارے کی جو سنگینی ہے اسے کوئی بھی نہیں جانتا عرش والے رب کے سوا. اللہ اکبر، وہ خسارہ کتنا بڑا ہوگا. اور جب وہ خسارہ اتنا بڑا ہے، اس کو فراموش کرنا، اس کو نظر انداز کرنا، اس سے چشم پوشی کرنا، اگر کھوپڑی میں عقل ہو اور سینے میں ایمان ہو، کوئی بابا، کوئی ماں، کوئی ماما، کوئی ڈیڈی برداشت کر سکتا ہے؟ جو کر سکتا ہے ہاتھ کھڑا کر، کسی میں ہے جرت؟ لیکن افسوس، میرے ایسے کہنے والے نالائق، اور بہت سے سننے والے صبح و شام وہی خسارہ کر رہے. عمرے کرائے، حج کرائے، صدقہ خیرات کیا، سارے کام بہت اچھے، لیکن یہ اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے ناکافی ہے، ناکافی ہیں. اور میں عمرہ، حج، نماز، روزہ سے دور کرنے کی یہ معاذ اللہ بات نہیں کر رہا، بات اور ہے جو میں آپ غالباً بھولے ہوئے ہیں. کیسے خسارے میں، پھر دوہراتا ہوں، اس خسارے کی سنگینی کو اب عرش والے رب کے سوا کوئی نہیں جانتا کہ کتنا بڑا خسارہ ہے. جب روز قیامت آئے گا پھر بات کھلے گی، اور تب بات کا کھلنا کسی سپلیمنٹری کمپارٹمنٹ، سیکنڈ چانس، تھرڈ چانس اس کا موقع دے گا؟ ہاں، اس وقت یہ ہوگا، یا لیتنی کنت ترابا، یہ چیخے گا، کاش کہ آج میں مٹی ہوتا. لیکن اس مٹی ہونے کی خواہش سے کیا وہ خسارہ اس کی تلافی ہو جائے گی، کمپنسیشن ہو جائے گی؟ خسارہ تو رہے گا، رونے، چیخنے، چلانے، پیٹنے، اس کے سوا کچھ ہاتھ نہ آئے گا. نمبر 6، نگاہیں جمائیے سورت کریمہ کے الفاظ پر. لام کے بعد کیا فرمایا؟ سب بولو، اللہ اکبر. اللہ کا بیان ہے، اس ایسا بیان کائنات میں ہے، اور اس بیان کا حق ادا نہیں کر سکتا. ٹوٹی پھوٹی بات جو مفسرین سے بھی ہے اس کو عرض کرنے کی حقیر سی کوشش. فی، اللہ
یہ گلاس ہے، جب یہ کہوں یہ ٹیشو گلاس کے ساتھ ہے اس کا معنی، اور جب کہوں گلاس کے اندر ہے۔ حضرات و خواتین، کچھ فرق ہے کہ نہیں؟ اکثر فرق ہے کہ نہیں؟ تو کیا فرمایا؟ خسارہ اور سنگین خسارہ اس انسان کے ساتھ ہے، یا وہ انسان خود اس خسارے کے اندر ہے۔ تو بات سمجھ میں آ رہی؟ کاروبار کرتے ہیں یا امتحانات میں شریک ہوتے ہیں، کسی سودے میں نفع، کسی میں گھاٹا، کسی پیپر میں اے لیول، کسی میں بی، کسی میں سی، کچھ نہ کچھ بات بن جاتی ہے، کسی میں کچھ، کسی میں کچھ۔ تو کہتے ہیں چلو یار، ٹوٹل پوزیشن تو بات بن گئی، اور یہاں کیا ہے؟ کچھ بات سمجھ میں آ رہی ہے حسین جی؟ فی سادہ لفظوں میں اس کی تفسیر یہ ہے، اب سنیے ترجمہ شروع سے یہاں تک۔ قسم زمانے کی، یقیناً ہر انسان ناقابل تصور خسارے میں غرق ہے، ڈوبا ہوا ہے، اوپر سے خسارہ، نیچے سے خسارہ، چاروں طرف سے خسارہ ہی خسارہ، کوئی دھوکا میں نہ رہے۔ میرے پاس نمازیں ہیں، میرے پاس صدقہ و خیرات ہے، میرے پاس عمرے ہیں، میرے پاس حج انا، اگر وہ چار پرچے نہیں جن کا ذکر ابھی آ رہا ہے تو خسارہ ناقابل بیان۔ اور کس نوعیت کا خسارہ؟ کہ ہر جانب سے خسارہ ہی خسارہ۔ کتنی باتیں ہوں گی؟ چھ۔ ساتویں بات، اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا، چار پرچے کلیئر کرنے والا، چار پرچوں میں کامیاب ہونے والا، وہ اس ناقابل بیان نقصان سے نکلے گا۔ ان میں سے پہلا پرچہ ایمان کا، وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، دوسرا پرچہ نیک اعمال کا۔ اور اس وقت ہمارا موضوع تیسرا اور چوتھا پرچہ ہے، اس لیے بات کو آگے کرتے ہیں۔ مگر پرچہ نمبر ایک، بولیے، ایمان لائے۔ پرچہ نمبر دو، زور سے بولیے۔ یہ دو عام لوگ مانتے بھی ہیں اور کچھ ٹوٹی پھوٹی کوشش بھی کرتے ہیں، اور آج ہماری گفتگو کا موضوع یہ نہیں۔ پرچہ نمبر تین، جہاں آ کے ہماری اکثریت کا خانہ، بولو، اور مقصد خطبے کا خانہ خراب کرنا نہیں، بچانا ہے۔ پرچہ نمبر تین کیا ہے؟ سب پڑھو زور سے، اللہ اکبر۔ چھ نمبر پہلے ہوئے تھے، اب سات نمبر، اور حق بات کی ایک دوسرے کو وصیت کرتے ہیں۔ یا رب العالمین، کیا بیان ہے آپ، توجہ فرمائیے۔ حق بات ایک دوسرے کو کہنا یہ اچھا عمل ہے کہ نہیں؟ بولتے جائیے، یقیناً اچھا ہے، تو پھر اس کے ذکر کرنے کی کیا ضرورت تھی؟
جب اچھا عمل اعمال صالحہ میں ہے اور یقیناً ہے تو پھر ذکر کیوں کیا؟ مثال سے سمجھو، میں کہتا ہوں سارے لوگ خطبہ جمعہ کے لیے تشریف لائے، کھوکر صاحب بھی آئے، کھوکر صاحب جنوں میں ہیں یا فرشتوں میں ہیں؟ وہ بھی لوگوں میں ہیں کہ نہیں؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے جی؟ جب میں نے کھوکر صاحب کا خصوصاً ذکر کیا تو کیا مطلب؟ میں بیان کرنے والا اپنے دل و دماغ میں کھوکر صاحب کو ایک خاص حیثیت دیتا ہوں۔ بات واضح ہو رہی ہے؟ کسی کے گھر جاتے ہیں، انہوں نے بہت مہمان نوازی کی، انہوں نے کھانے کے لیے یہ پیش کیا، وہ مہمان نوازی میں شامل ہے کہ نہیں جی؟ تو جب خاص چیز کا ذکر کیا تو کیا مطلب؟ کہنے والا اس چیز کی حیثیت اہمیت کو اجاگر کرنا چاہتا ہے، جس کو آپ کیا کہتے ہیں، ہائی لائٹ کرنا۔ اللہ اکبر، اے فضل الہی اور سب کے لیے، جس پرچے کو رب العالمین ہائی لائٹ کریں تو اس کے بارے میں غفلت کرے تو بچے گا؟ پھر کوئی بچنے کا چانس رہے گا؟ اللہ رب العالمین نے باوجود کے حق بات کی ایک دوسرے کو وصیت کرنا اعمال صالحہ میں شامل تھا، مجھے اور تجھے ہلانے کے لیے، میرے اور آپ کی تنبیہ کے لیے، اعمال صالحہ میں شامل ہونے کے بعد اس کا دوبارہ ذکر کیا۔ انہی سات باتوں پر اللہ کی توفیق سے گفتگو کو روکتا ہوں۔ اللہ توفیق دے کہ آئندہ خطبہ جمعہ میں اپنے اور آپ سب کے فائدے کے لیے اسی بات کو مکمل کر سکوں اور سن سکیں، اور اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے کہنے سننے کی غلطی معاف فرمائے، اور ٹھیک بات پر عمل کی ہم سب کو اپنی رحمت سے توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلام عليه۔ آج کے خطبہ جمعہ کا خلاصہ، فضل الہی ہر مرد ہر خاتون جو کامیاب و کامران ہونا چاہتی ہے دنیا و آخرت میں، جو اللہ کے عذاب سے بچنا چاہتی ہے دنیا و آخرت میں، وہ اپنی زندگی میں دو پہلو جمع کرنے کے لیے اپنی ہمت کے مطابق کوشش کرے۔ پہلا پہلو، میں آپ ہم سب نیکی کے کرنے والے، بدی کے چھوڑنے والے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے بن جائیں۔ دوسرا پہلو، اپنی ہمت کے مطابق، اس سے زیادہ نہیں، اور بغیر قوت کے، بغیر طاقت کے، بغیر فساد کے، بغیر لڑائی کے دوسروں کو نیکی کی طرف لانے اور برائی سے روکنے کے لیے اپنی پوری جد و جہد، پوری کوشش کریں۔
کتاب و سنت میں اس بارے میں بیسیوں دلائل و شواہد ہیں۔ سورہ الاسف کے حوالے سے کچھ گزارشات عرض کی گئیں۔ انشاءاللہ الرحمن آئندہ خطبہ جمعہ میں کچھ مزید گزارشات عرض کرنے کی عاجزانہ کوشش کا ارادہ ہے۔ میرے بھائی اور دوست سیالکوٹ سے اور میرے خیال میں بہت ہی نفیس شخص، خیر کا ساتھ دینے والے، شر کے مٹانے میں کوشش کرنے والے شیخ پرویز سونی، ان کا گزشتہ دنوں انتقال ہوا۔ حضرات و خواتین سے التماس ہے، دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہمارے اس دوست بھائی کو اپنی رحمت سے اپنے جوار رحمت میں جگہ دے، ان کے گناہوں کو معاف کرے، درجات کو بلند کرے، ان کے پسمانگان کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور اپنی رحمت سے ان کے پسمانگان کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔ اللہ تعالیٰ تمام فوت ہونے والے مسلمانوں کے گناہوں کو معاف فرمائے، بیماروں کی بیماریاں دور فرمائے، پریشانوں کی پریشانیاں اپنی رحمت سے دور فرمائے، اولادوں کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے، بگڑے ہوئوں کو سدھار دے، رشتوں کے متلاشی، والدین کی آنکھوں کو رب کریم بہترین رشتوں سے اپنے فضل و کرم سے ٹھنڈا فرما دیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انك حميد مجيد۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔